اچھا آپ آ جائیے تھوڑے سے نیت کے مسائل کی طرف بھی. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس پہ لوگ بہت پریشان ہوتے ہیں، کیا زبان سے یا دل سے بھی نماز کی نیت کرنا واجب ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ نہ تو نہ زبان سے اور نہ دل سے نماز کی نیت کرنا واجب نہیں، مستحب بھی نہیں، فقط اجمالی طور پر قصد دل کافی. کوئی پوچھے آپ سے کہ آپ یہ کیا کر رہی ہیں، دو سوالوں کے آپ جواب دے سکیں بس آپ کی نیت یہ، آپ یہ کیا کر رہی ہیں اور آپ کیوں کر رہی ہیں. اگر کوئی پوچھے آپ یہ کیا کر رہی ہیں تو آپ حیران پریشان ہو جا رہی ہیں، یہ میں کیا کر رہی تھی، تو آپ کی نماز، اس کا مطلب نماز کی نیت نہیں تھی، باطل ہے نماز. لیکن یہ اگر کوئی آپ سے پوچھے آپ یہ کیا کر رہی ہیں، آپ کہیں بھائی میں نماز پڑھ رہی ہوں. کون کیوں پڑھ رہی ہیں نماز؟ کہاں قربت نہیں لے اللہ پڑھ رہی ہوں، اللہ کا حکم ہے، بس یہی نیت. حتیٰ کہ سوال ہے کیا نماز کا کم سے نماز کی نیت کا کم سے کم دل سے گزارنا ضروری ہے، کہ ہم دل میں کم سے کم خیال گزار دیں اس کا کہ میں دو رکعت نماز پڑھتی ہوں فجر کی، واجب قربتاً الی اللہ. علماء فرماتے نہیں، نماز کا دل، نماز کی نیت کا دل سے گزارنا بھی ضروری نہیں، دل سے گزارنا بھی ضروری نہیں. کوئی اگر پوچھے تو آپ کے دل کے نہا خانے سے وہ نیت نکل کے باہر آ جائے، بس یہی نیت. پوچھنے پر آپ کو آپ بتا سکے لو، اگر پوچھنے پہ آپ گڑبڑا جائیں ارے یہ میں کیا کر رہی تھی، اس کا مطلب ہے نماز کی نیت نہیں تھی، دل سے گزارنا بھی ضروری نہیں. اچھا بہت سارے لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ نماز جماعت میں خاص طور پر نیت کرنے میں لوگ اتنی دیر لگاتے ہیں، اتنی دیر لگاتے ہیں کہ پیش امام الحمد کا سورہ بھی تقریباً ختم کر رہا ہوتا ہے اور وہ ابھی تک کھڑے ہوئے یہ کہہ رہے ہوتے ہیں زبان سے نیت کرتا ہوں دو رکعت یا چار رکعت واجب قربت، اتنی دیر میں کہ یہاں تک کہ بالکل خط اختتام کے قریب ہو جاتی ہے ان کی نماز، یعنی سورہ الحمد ختم ہونے والی ہوتی. تو ایسا نہ کیا جائے. اور دیکھیے کیا اب یہاں آپ نے اتنا سنا کہ کیا الفاظ کی کبھی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، یہ بات یاد رکھ لیں، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس میں الفاظ کی اہمیت ہے. جیسے نکاح ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتی کہ جب میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی، اور وہ دونوں اگر راضی ہیں تو ساتھ رہنا شروع کر دیں. نہیں، میاں بیوی کے راضی ہونے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک قاضی صاحب جو ہیں وہ صیغے نہ پڑھ دیے جائیں، یعنی اس میں الفاظ کی اہمیت. کتنے ہی سال، 20 سال، اکثر لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ 30 سال سے شوہر و بیوی آپس میں ساتھ نہیں رہتے دور تو کیا یہ طلاق واقع ہو گئی؟ نہیں، طلاق واقع جب تک طلاق کے الفاظ اور صیغے نہیں پڑھے جائیں گے طلاق واقع نہیں ہوگی. نظر، قسم اور عہد، جب تک اس کا ایک صیغہ شرعی نہیں پڑھا جائے گا اس میں الفاظ کی اہمیت، فقط نیت کافی نہیں. تو بہت سی جگہوں پہ الفاظ کی اہمیت ہے، لیکن نماز کی نیت نہ صرف یہ کہ زبان سے کرنا نہ واجب ہے نہ مستحب ہے. ہاں البتہ بلکہ ایک چیز اور بھی ہو سکتی کہ اگر ایک نماز ایسی جس کی نیت آپ نے زبان سے کر لی تو نماز باطل ہو جاتی، وہ کون سی ہے؟ نماز احتیاط، جس کا آج وقت نہیں ہے بتانے کا. یعنی جس وقت آپ کو شکیات رکعت ہوتے ہیں اور نماز احتیاط پڑھنا ہوتی ہے تو اس کی نیت اگر آپ نے زبان سے کر لی تو آپ کی اصل نماز باطل ہو جائے گی، جس کے ساتھ یہ نماز احتیاط جا کر ملتی ہے. لیکن اس کو چھوڑیے، بھی اس کا وقت نہیں. البتہ کچھ جگہ ایسی ہیں جہاں نیت کو زبان پہ لانا مستحب بھی ہوتا ہے، جیسے حج و عمرے کے احرام کی نیت کرنا زبان پہ لانا مستحب ہے، بہتر ہے کہ زبان سے اس کی نیت کی جائے. یا بہت سارے افراد اپنے مرحومین کا نام جو لیتے ہیں، تو خاص طور پر ہمارے استاد محترم میں بات بیان کرتے تھے کہ ٹھیک ہے آپ تمام مومن و مومنات بھی کہہ سکتی ہیں سورہ فاتحہ میں، لیکن اپنے والد اور والدہ مرحومہ کا نام لینا یہ بہتر، اور یہ اسلام اس کو کہتا ہے کہ اس میں ان کا نام لیا جائے، چاہے کہ یہ بھی ہو کہ تاکہ اس طرح سے ان کے نام بھی یاد رہیں. تو بہرحال یہ اپنے والدین کے سلسلے میں خصوصیت کے ساتھ ہے کہ زبان پر ان کا نام لیا جائے، اور اس کو بہتر سمجھا گیا ہے. تو اچھا، نہ اس میں آپ کو یہ کہنے کی ضرورت ہوتی کہ میں ادا یا قضا، یعنی زبان سے کہنے کی اس میں کوئی ضرورت نہیں ہوتی، بس قصد قربت بھی وہ کافی ہوتی. جیسے نمازوں کی نیت، ایک نماز سے ایسی جس کی نیتوں میں عوام اتنی زیادہ کنفیوز ہیں اور اتنے علماء سے ہم نے سوال پوچھتے دیکھے ہیں جو کبھی لوگوں کا یہ مسئلہ حل ہوتا ہی نہیں، وہ ہے نماز جمعہ کی نیت کیا ہوگی، جس کا آج بھی موقع نہیں ہے. اچھا بہت سے لوگ
البتہ ہاں ایک نماز ایک ایسا ہے کہ جب ادا اور قضا دونوں نیت نہیں کی جاتی، جس کو شروق الشمس کہا جاتا ہے، یعنی جس وقت آپ نے دیکھتی ہیں کہ اکثر آپ ایسے موقع پر فجر میں بیدار ہوتی ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ بس ابھی بس یہ کسی بھی وقت سورج نکل آئے گا، اور آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ میری نماز ادا میں آ رہی ہے قضا میں آ رہی ہے، اس وقت بغیر ادا اور قضا کی نیت کے نماز کو پڑھا جاتا ہے، تو صرف وہ ایک ایسے، ورنہ عام طور پر قربتاً اللہ کی نیت وہ کر لی جائے. اور دیکھیے قربتاً اللہ یہ نیت ہوتی ہے، اور بہت سے لوگ قربتاً اللہ کہتے ہیں جو کہ بالکل ہی الٹا مفہوم ہو جاتا ہے، لیکن اگر اس کے باوجود بھی لوگ زبان سے قربتاً اللہ بھی کہتے ہیں، اکثر لوگ اس پہ بڑا جھگڑتے ہیں کہ تو آپ کی نماز ہی باطل ہے، یعنی گویا اللہ کو آپ نے نکالی دیا نیت سے، تو تب بھی ان کی نماز صحیح، کیونکہ نیت میں نماز میں الفاظ نیت کا کوئی عمل دخل نہیں. آپ کے دل مثلا آپ کی زبان پر آ گیا میں نماز اثر پڑھتی ہوں جبکہ آپ ظہر پڑھ رہی تھیں، لیکن اصلا پوچھے تو آپ بتا سکتی ہیں کہ ظہر پڑھ رہی تھی، تب بھی آپ کی نماز صحیح چاہے آپ کی زبان پر اثر کا لفظ آ جائے، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو یہ بھی صحیح ہے، اور قربتاً عند اللہ بھی اگر کہا جائے تو وہ بھی صحیح ہے. اچھا اب یہاں پر ایک بات اور ہے کہ قربتاً اللہ کے معنی لوگ یہ سمجھتے ہیں اللہ سے قریب ہونے کی نیت. ہماری فقہ کے اندر جب بھی آپ یہ والی نیت کرتی ہیں قربتاً اللہ، اس کے معنی ہوتے ہیں حکم خدا کی بجا آوری، حکم خدا کی بجا آوری، اس کے معنی اللہ سے قریب ہونا جو ایک عام الفاظ کے معنوں کے اعتبار سے معنی نہیں ہے بلکہ ہے حکم خدا کی بجا آوری. اچھا اب کیونکہ اتنا وقت بھی نہیں ہے ہمارے پاس اور تیز رفتاری سے گفتگو جو ہے وہ آگے بڑھانی ہے، ایک چیز نہیں اس کا بھی وقت نہیں ہے. دیکھیں ریاکاری کو ہم خاص طور پہ ابھی جو ہے ڈسکس کریں گے آپ کے سامنے، کہ ریاکاری کو کہا جاتا ہے کہ یہ توہین پروردگار ہے. اس کی وجہ شہید ثانی نے یہ بات بھی بیان کی ہے کہ انتہائی احمق ہے وہ شخص کہ اگر مثلا اگر کسی کے پاس کوئی انمول ہیرا ہو جس کی قیمت لاکھوں دینار ہو مثلا، اور آپ کو لاکھوں دینار پے کرنے والے لوگ بھی اویلیبل ہیں جو بڑھ کر قیمت دینے کو تیار ہیں، اس کے باوجود آپ 10 روپے میں مثلا اگر یہ ہیرا فروخت کر دیں تو ہر شخص آپ کو پاگل احمق بیوقوف دنیا جہان کی گالیاں کا پورے ایک دفتر آپ کے سامنے رکھ دے گا کہ آپ نے کیا کیا. کہنے بالکل ریاکاری کرنے والا ایسا ہی ہے جیسے وہ اپنی ایک انمول گراں قدر نماز کو ایک کھوٹے سکے سے بھی کمتر کے عوض ریاکاری کی وجہ سے فروخت کر دے. اتنی بڑی قیمت دینے کو پروردگار تیار تھا لیکن آپ نے اپنی ریاکاری کے ذریعے جو ہے انتہائی معمولی ترین کھوٹے سکے سے بھی کم پہ اس کو فروخت کر دیا اور اپنے عمل کو تباہ و برباد کر دیا. یہی وجہ ہے کہ اتنے محتاط تھے ہمارے علماء کے سید مرتضیٰ علم الہدیٰ جو شیخ مفید کے شاگرد تھے اور آج بھی کاظمین میں ان کی قبر مبارک ہے سید مرتضیٰ علم الہدیٰ کی، انہوں نے اپنی پوری زندگی کی نمازیں دوبارہ پڑھوانے کو کہا تھا کہ میری پوری زندگی کی نمازیں دوبارہ پڑھواؤ. اچھا یہ آپ لوگوں سے تقاضا نہیں نہ آپ اس سلسلے میں مایوس ہوں، جن کے مقام و مرتبے بہت ہوتے ہیں بلند وہ اصل میں وہ اس قسم کے کام کر کے جاتے ہیں. لوگوں نے کہا کہ آپ تو اتنے عاشق نماز تھے ہمیشہ آدھے ایک گھنٹہ پہلے سے مصلے پر آ کر بیٹھ جاتے تھے، اس کی کیا ضرورت پیش آ گئی؟ کہا کہ میں ڈرتا ہوں کہ کہیں میری نیت کہیں کوئی غیر خدا والی نہ ہو گئی. تو جو اجارے پر جو بھی نماز پڑھتا ہے اس کی نیت تو نہیں ہوگی، وہ تو محروم کے لیے پڑھ رہا ہے وہ نمازیں، وہ تو ریاکاری وغیرہ کی نیت کے ساتھ نہیں پڑھ رہا ہوتا، تو اس کی نماز شاید قبول ہو جائے. مجھے اپنی نماز کی نیت پہ ذرا میں جو ہے مجھے وہم ہو چلا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ یہ بالکل معاملہ ایسا ہو کہ میں سرخرو ہو سکوں پروردگار کے سامنے. اچھا اب کہ وقت جو ہے وہ بہت کم ہمارے پاس رہ گیا ہے، اچھا اب دیکھیے لوگوں کی اہمیت آپ کی نگاہ میں نہیں ہونی چاہیے، بار بار ہم اس چیز کو ذکر کر رہے ہیں، اور یہاں تک روایت میں کہا گیا کہ اتنی کم اہمیت ہو خاص طور پر جس وقت آپ نماز پڑھنی ہو، لوگوں کی اہمیت اتنی کم ہو کہ جیسے کسی جانور کی مینگنیاں ہوا کرتی ہیں، یہ باقاعدہ روایتوں کا لفظ جملہ ہے، جیسے کسی جانور کی مینگنی، یعنی اتنی کم اہمیت آپ کہاں کسی اس کو نفرت سے آپ کراہیت سے منہ کو پھیر لیتی ہیں اس کو دیکھ کر، تو چے جائے گا کہ اس کو اہمیت دینا. یہی وجہ ہے کہ جو شیخ عباس قمی تھے جن کی مفاتیح الجنان،
لوگوں نے ایک دفعہ ان سے فرمائش کی کہ آپ مسجد گوہر شاد میں نماز پڑھائیں. مسجد گوہر شاد مشہد میں ہے، اس وقت تک شیخ عباس قمی قم منتقل نہیں ہوئے تھے اور مشہد میں تھے. یہ اس زمانے کی مسجد گوہر شاد حرمین امام رضا سے متصل. تو اور اب تو ماشاءاللہ بہت پرشکو ہو چکی ہے مسجد گوہر شاد، جو بھی مشہد گئے انہوں نے دیکھا ہے. آہستہ آہستہ شیخ عباس قمی کی جماعت میں پہلے تو کم لوگ تھے، اس کے بعد زیادہ تعداد ہونے لگی، یہاں تک کہ تعداد ہزاروں تک پہنچ گئی، ہزاروں تک. اور یہ مسجد و گوہر شاد دیکھیے، وہی والی مسجد ہے جہاں باقاعدہ شاہ کے خلاف کوئی تحریک چلی تھی، اس کے بعد آج بھی اس کا دن منایا جاتا ہے، مسجد گوہر شاد پر حملہ کر کے اور وہاں پر موجود نمازیوں کو شہید کیا گیا تھا بہت بڑی تعداد میں. اسی مسجد گوہر شاد میں شیخ عباس قمی جو ہے وہ نماز پڑھاتے تھے. دیکھا کہ تعداد ہزاروں تک پہنچ گئی. ایک دن انہوں نے کہا کہ آج کے بعد میں نماز نہیں پڑھاؤں گا، کہ آج جب میں نماز جماعت پڑھا رہا تھا نماز ظہر کی، تو مجھے اپنے پیچھے بہت دور دور تک نمازیوں کا ہم ہما ایک سنائی دے رہا تھا کہ میری امامت میں نمازیوں کی تعداد کتنی زیادہ ہو چکی، اور ایک بڑائی کا ایک خیال میرے دماغ میں آنے لگا، بس اب میں اس کو اب آئندہ سے میں نماز جماعت نہیں پڑھا سکتا. تو دیکھیے اتنا علماء اپنی نیت کے معاملے میں متفکر ہوتے تھے، پریشان ہوتے تھے. اور اسی وجہ سے اس ریاکاری کو شرک خفی بھی کہا گیا، اس کو شرک اصغر بھی کہا گیا، اور ریاکار اصل میں منافق بھی ہوتا. تو بہرحال اس کے متعلق یہ بات بھی کہی جاتی کہ ان کی مثال ایسی جیسے اس صاف چٹان کی سی ہے قرآن نے کہا کہ اس پر گرد جم گئی ہو اور تیز بارش کے آتے ہی وہ گرد بالکل صاف ہو جائے، تیز بارش کے آتے ہی وہ گرد بالکل صاف ہو جائے. اس طرح سے ان لوگوں کے اعمال بالکل ضائع ہو جائیں گے. پتا نیت دیکھیے ایسا ایک خطرناک مسئلہ ہے نیت کا، کہ اگر اس میں اخلاص پیدا نہیں ہوا تو پوری پوری آپ نے دیکھا کہ اعمال برباد ہو جائیں گے. ایک ہی صرف اس کا طریقہ ہے کہ انسان اگر ہر وقت اپنی موت کو یاد رکھے. دیکھیے موقع بس کبھی نہ کبھی یہ موقع آئے گا، قبر میں ہم اور آپ لیٹے ہوئے ہوں گے اپنی اپنی قبروں میں، اور لوگ اوپر سے آخری دیدار کر رہے ہوں گے. قبر کے اندر کا مرحلہ یہاں نیچے سے آپ اوپر دیکھ رہی ہیں، وقت گزر جائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ کی ایک زندگی شروع ہو جائے گی. تلقین پڑھنے والے اسما افہم یا فلاں ابن فلاں یا فلاں بنت فلاں جو ہے وہ کہہ رہے ہوں گے، اور آپ اس وقت سن رہی ہوں گی، اور آخری پتھر رکھے جانے والے ہوں گے. اس وقت کا سوچئے دماغ میں کہ وہ وقت اگر آ گیا، اس سے پہلے پہلے اپنی نمازوں کو بہتر سے بہتر بنا جائیے. خواہ ایک نماز ایک دفعہ ہی کیوں نہ صحیح، اصل جیسا نماز کا حق ہے ویسی نماز پڑھ جائیے. موت کو یاد رکھنا اتنی اہم چیز ہے کہ موت کو یاد رکھنے سے موت جلدی نہیں آتی، بدشگونی نہیں ہے، بلکہ موت ڈیلے ہوتی، تاخیر میں دیر سے آتی، ٹل جاتی ہے موت کو یاد کرنے سے. ایک دفعہ جی کم سے کم ایک دفعہ، یہ تو میں آپ کو تشویق کے لیے کہہ رہا ہوں، اس میں ہمیشہ کم سے کم کی طرف کیوں توجہ، ترقی آگے کی طرف بھی ہونا چاہیے، لیکن کم سے کم ایک دفعہ تو ایک ایسی نماز پڑھ جائیں کہ روحانیت کا کوئی درجہ تو کم سے کم ایک دفعہ تو معراج نماز حاصل کر لے. اور اس لحاظ سے بس تفصیل اب اس کی میں بعد میں بتاؤں گا، اب اس بات کو گفتگو اور مکمل کر لی جائے کہ یہ اتنی اہم بات ہے کہ مرنے سے پہلے پہلے یہ انسان اگر ہر وقت یاد رکھے تو بہت اس کے گناہ بھی اس کی زندگی سے کم ہو جاتے ہیں. ابھی کچھ ہی عرصے پہلے میں اپنے ایک عزیز کی کچھ اپنے پرسنل ایکسپیرینس بھی کبھی بتا دیتا ہوں. تدفین میں میں قبرستان گیا تو وہاں قبر پہ مجھے باقاعدہ اپنا نام لکھا ہوا نظر آیا، البتہ والد کا نام، کیونکہ کسی اور محروم کی قبر تھی. تو بہت میں نے اس کی تصویر بھی کھینچی، بعد میں اس کو ایڈٹ کروا کے اپنے والد کا نام بھی اس کے اوپر لکھوایا اور اپنے کمپیوٹر کے ڈیسک ٹاپ پہ بھی لگایا. یہ الگ بات ہے گھر والے رہنے نہیں دیتے، ہمیشہ اس کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، لیکن بہرحال صرف ایک دماغ میں رکھنے کے لیے، اس میں کوئی بدشگونی کی بات نہیں، اس سے موت میں اور تاخیر ہوتی، لیکن اس سے بہت مدد ملتی ہے کہ انسان گناہوں سے بچا رہتا ہے، ہر وقت اپنی آخرت اور اپنی قبر کو یاد رکھے. برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآل